وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد لله والصلاة والسلام على نبيه وعلى آله وأصحابه المتأددين بأعدادي. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. يا سيد السادات جئتك قاصدا أرجو رضاك وأحتمي بحماك، يا أكرم الثقلين ويا كنز البراء أجلني بجودك وأعذني بجلاك. سرورا شاہا کلیمہ دستگیرہ اشرفہ حرمتی روحی تیمبر یک نظر کن سوئے مان اے اشرفہ کمانا زمانی مدد نما درہائے بستہ راز کنیدے کرم بشاہ ایک دفعہ بابا سے بلند دو شریف کر ایک دفعہ اور بابا سے بلند دو شریف ہم تمام حضرات ایک انتہائی پاکیزہ مقصد کے لیے اور اللہ کے ایک محبوب ترین بندے کی بارگاہ میں خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے حاضر و موجود ہیں. غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ کا نام عاشقوں کے دلوں کی ٹھنڈک ہے. سبحان چاہنے والوں کے لیے دلوں کا سرور ہے، دل سے ماننے والوں کے لیے آنکھوں کا نور ہے. ان کی بارگاہ میں خراج عقیدت کے لیے ہم لوگ حاضر ہیں. آپ نے بڑی سنجیدگی سے خاص طور سے بچوں نے بیان سنا اور معلوماتی چیز بولے سے میں کہتا ہوں سنجیدگی سے سننا چاہیں گے، مگر میرا انداز کیونکہ ایسا ہے کہ میں جب تک آپ لوگوں کی طرف سے سبحان اللہ یا جوش و خروش کا مظاہرہ اپنے طور سے نہ دیکھ لوں، میری عادت آگے بڑھنے کے لیے تیار نہیں ہوگی. تو اپنے خیال کے مطابق میں آپ لوگوں کو تھوڑا سا جذبہ اور تھوڑا سا جوش اپنے طور سے دلانے کے لیے ہوں. مشہور و معروف اشعار جو امام اہل سنت حضرت فاضل بریلوی کے لکھے ہیں، بارہا آپ نے سنے، کل بھی سنے، لیکن صرف تبرکن آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں، اس لیے اسی سے آپ کی جوش و خروش کا مظاہرہ ہو جائے تو میں بات پھر آگے بڑھاؤں. فرماتے ہیں، واہ کیا جود و کرم ہے شہ بتھا تیرا. یہ تو ناشریف شروع ہو گئی. واہ کیا جود و کرم ہے شہ بتھا تیرا، یہ نعت ہے اور منقبہ دوسری ہے. واہ کیا مرتبہ غوث ہے بالا تیرا،
اونچے اونچوں کے سروں سے قدم اعلی. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. وہاں ذرا اس سے پڑھیں تو واقعی میں واہ ہے, واہ لگتا ہے کہ عالم مستی میں جھوم کر کے جائے. اللہ ان کی عنایات کو, نوازشوں کو, کرم نوازیوں کو کیونکہ خود محسوس کیا ہے نا, خود آنکھوں سے دیکھا ہے, اس وجہ سے جھوم کے کہتے ہیں واہ کیا جود و کرم ہے, واہ کیا مرتبہ غوث ہے بالا تیرا. اونچے اونچوں کے سروں سے قدم اعلی تیرا, سر بھلا کیا کوئی جانے کہ ہے کیسا تیرا. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. اولیاء ملتے ہیں آنکھیں وہ ہے تلوہ تیرا. سبحان اللہ سبحان اللہ. اولیاء ملتے ہیں آنکھیں وہ ہے تلوہ تیرا, کیا دبے جس پہ حمایت کا ہو پنجہ تیرا. ماشاءاللہ. میں آپ کو اس لیے سناتا ہی نہیں ہوں کہ آپ نے سنے نہیں, ورنہ میں اس لیے سنا رہا ہوں کہ میں نے کبھی سنائے نہیں. میں صرف اس لیے سنا رہا ہوں کہ آپ کا جوش دیکھنا چاہتا ہوں. کیا دبے جس پہ حمایت کا ہو پنجا تیرا, شیر کو خطرے میں لاتا نہیں کتا تیرا. کتا ہو مگر ہر کوئی نہیں تیرا, تیرا ہوگا نا تب شیر سے مقابلہ جائے. یوں تو کتے ہزاروں پھرتے ہیں مگر جو کتا تیرا ہوگا اس کے اندر طاقت ہوگی کہ وہ شیر سے مقابلہ کر لے. کیا دبے جس پہ حمایت کا ہو پنجا تیرا, شیر کو خطرے میں لاتا نہیں کتا تیرا. قسم دے دے کے کھلاتا کھلاتا ہے تجھے پیارا اللہ تیرا چاہنے والا تیرا, پیارا اللہ تیرا چاہنے والا تیرا. نبوی میں علوی فصل بطولی گلشن, حسنی چاند حسنی پھول حسینی ہے مہکنا تیرا. نبوی ذل علوی برج بطولی منزل, حسنی چاند حسینی ہے اجالا تیرا. جان تو جاتے ہی جائے گی, قیامت یہ ہے کہ یہاں مرنے پہ ٹھہرا ہے نظارہ تیرا. اور ہم ان کی بڑائی کیا بیان کریں, بس یہی ہمارے لیے سرمایہ افتخار ہے. اے غوثِ اعظم تجھ سے در, یہ عاشقوں کی بولی, تجھ سے در, در سے سگ, سگ سے ہے مجھ کو نسبت. تجھ سے در, در سے سگ, سگ سے ہے مجھ کو نسبت, میری گردن میں بھی ہے دور کا ڈورا تیرا. میری گردن میں بھی ہے دور کا ڈورا تیرا. اس ڈورے کو رکھنے سے فائدہ کیا ہے؟ فرمایا جو اس نشانی کے سر ہیں وہ نہیں مارے جاتے. حشر تک رہے میرے گلے میں پٹا تیرا, حشر تک رہے میرے گلے میں پٹا تیرا. ہی رضا یوں نہ بلک, یوں نہیں چاہیے تو نہ ہو سیدے جیدے, ہر دہر ہے مولا تیرا. ایک دفعہ دل شریف قرآن مجید ارشاد فرماتا ہے والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا, اور وہ لوگ جو ہمارے راستے میں مجاہدہ کرتے ہیں ان کو ہم اپنی معرفت کی راہیں دکھا دیتے ہیں. سبحان اللہ. اس کے بہت سارے محمل بیان کیے گئے, یہ بھی ذکر کیا گیا کہ رب ارشاد فرماتا ہے کہ جو لوگ مشکلات میں مجاہدات میں پڑھنے کے بعد ہماری لقاء اور ہمارا قرب چاہتے ہیں اور ہماری معرفت چاہتے ہیں, ہم ان کے لیے اپنی معرفت کے راستوں کی ہدایت دیتے ہیں. ان کو اپنی معرفت کے راستوں تک پہنچا دیتے ہیں. ایک جگہ ارشاد فرمایا
يجتبي إليه من يشاء والله يجتبي إليه من يشاء اللہ چن لیتا ہے جس کو بھی چاہے, جس کو چاہے چن لیتا ہے. وَيَهْدِي إِلَيْهِ مَنْ يُنِيبُ اور جو اللہ کی طرف رجوع کر کے لائے اس کو اپنی طرف ہدایت دیتا ہے. اللہ چن لیتا ہے جس کو, مَنْ یشاء جس کو چاہے, کہیں کا بھی ہو, سبحان اللہ, چھوٹا ہو یا بڑا, مرد ہو یا عورت, عراقی ہو یا اجمی, عربی ہو یا غیر عربی, جس کو چاہے چن لیتا ہے. اور اس میں یہ بھی شک نہیں ہے, دیکھو پہلے آیت کریمہ جو میں نے پڑھی تھی نا, اس میں کی تھی, اس میں کیا تھا, والذین جاہدوا فینا, وہ لوگ جو ہماری راہ میں مجاہدہ کرتے ہیں, وہاں شرط تھی, توجہ سے سن رہے ہیں نا, وہاں شرط تھی, جو محنت کرتا ہے, مشقت اٹھاتا ہے, ان کی راہ میں اپنے آپ کو مصیبات میں ڈالتا ہے, اس کو راہیں ملتی ہیں خدا کی معرفت کی, مگر یہاں کوئی شرط نہیں. یادی الیہ من یشاء, جسے چاہتا ہے چن لیتا ہے. سبحان اللہ, پتہ یہ چلا دونوں طریقے رب کے ہیں. سبحان اللہ, کبھی مشاہدات, مجاہدات, ریاضات, محنت, مشقت کرنے کے بعد رب اپنی معرفت کی راہیں بندے کو عطا فرماتا ہے, اور کبھی بغیر محنت کے دیتا ہے. دونوں اللہ ہی کے دیے ہوئے ہیں, مگر اللہ کا ایک طریقہ کار ہے, رب تبارک و تعالیٰ کا ایک طریقہ کار ہے, اور وہ یہ ہے, کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے, بلکہ عام طور سے ایسا ہوتا ہے کہ اللہ جسے اپنے قریب کرنا چاہتا ہے اس کو اپنے سے قریب کر دیتا ہے, اس کو اپنوں سے قریب کر دیتا ہے. جس کو چاہتا ہے نا کہ یہ میرے قریب ہو, اس کا ایک طریقہ یہ ہے کہ وہ اپنوں کے قریب کر دیتا ہے. آؤ چلو مثال کی طرف چلیں, دیکھیں یہ ابھی حضرت موسیٰ سے مقابلہ کرنے کے لیے جادوگر آئے تھے, کافرین تھے, مشرکین تھے, فرعونی تھے, فرعون کو چاہنے والے تھے, اور اسی کے گیت گانے والے تھے, حضرت موسیٰ کے مخالف تھے, اللہ کو ماننے والے نہیں تھے, مگر اللہ نے چاہا ان کو اپنا بنانا, تو کیا کیا, حضرت موسیٰ کے سامنے کر دیا, اللہ مقابلے کے لیے آ گئے. جب مقابلہ ہوا اور دیکھ لیا کہ موسیٰ سچے ہیں اور ان کے پاس وہ طاقت ہے جو ہمارے پاس نہیں, تو کہہ اٹھے آمنا برب موسیٰ و ہارون, ہم ایمان لے آئے موسیٰ و ہارون کے رب کے اوپر, معرفت کی منزلیں طے ہو گئیں, اور کتنا پختہ ایمان, نماز کوئی نہیں پڑھی ہے, روزہ کوئی نہیں رکھا ہے, مجاہدہ کچھ نہیں کیا ہے, ریاضت کچھ نہیں کی ہے, چلے کچھ نہیں کیے ہیں, تسبیحات بالکل نہیں گھمائی ہے, بہت سارے دنوں تک جہاد کے اندر شرکت نہیں کی ہے, صرف اتنا ہوا ہے کہ اللہ کے برگزیدہ بندے سے آنکھیں ملا لی ہیں, ان کے دل کے سامنے اپنا دل کر دیا ہے. اب ایمان کی پختگی دیکھیے, فرعون نے کہا اچھا میری بغیر مرضی کے تم لوگ مسلمان ہو گئے, وہ جو کل تک ڈرا کرتے تھے, وہ جو کل تک اس کے نام سے کانپتے تھے, اب اس کا جواب بھی سنے, کہنے لگے فرعون جس کو جو تجھ کو کرنا ہے وہ کر, اب تو ہم اپنے اللہ کے ماننے والے ہو گئے, اب ایک جان کیا ہزاروں جان اس کے نام پہ فدا. ایسا ہوا بھی, میں عرض یہ کرنا چاہتا ہوں, دیکھو مجاہدہ نہیں کیا تھا, ریاضات نہیں کی تھی, صرف حضرت موسیٰ کے سامنے گئے تھے اور اللہ والے بن گئے. جس کے سامنے جاتے ہو نا, جس کا دامن پکڑتے ہو اور ابھی بھی پکڑے ہوئے ہو, خوش نصیب ہیں وہ جو کسی اللہ والے کا دامن پکڑ لے. الحمدللہ ہم سب کے ہاتھوں میں غوث پاک کا دامن ہے. یہ بال اتصال اس طرح سے تو نہیں, یعنی بغیر واسطے کے تو نہیں, بغیر واسطے کے تو دامن پکڑا ہے خواجہ غریب نواز نے,
بغیر واسطے کے تو دامن پکڑا ہے شہاب الدین سہروردی نے, بغیر واسطے کے تو دامن پکڑا ہے حضرت شیخ علی ابن ہیتی نے, بغیر واسطے کے تو دامن پکڑا ہے اس زمانے کے اولیاء کرام نے, اس زمانے کے دیگر ان کے خلفاء نے, ان کے مریدین نے, مگر ہمارے ہی ہاتھ میں, ہمارے بھی ہاتھ میں غوث پاک کا دامن ہے واسطے کے ساتھ, جس کا پیر جہاں کہیں کبھی ہو وہ قادری سلسلے کا ہے, اور اس کا دامن در حقیقت غوث پاک ہی کا دامن ہے. اس لیے کہ یہ واسطہ شروع سے چلا رہا ہے, اس لیے تو غوث پاک نے ارشاد فرمایا میں نائب رسول اللہ ہوں. حالانکہ رسول اللہ کا زمانہ تو بہت پہلے گزر چکا ہے, کیونکہ وہ نائب در نائب, نائب در نائب, اس لیے آپ نے ارشاد فرمایا کہ میں نائب رسول اللہ ہوں. جس کا دامن جتنا مضبوط ہوگا نا, اس کے چاہنے والے بھی اتنے ہی مضبوط ہوں گے. ہمارے ہاتھ میں دامن کس کا بتایا؟ توجہ میری طرف ہے, غوث اعظم رضی اللہ تعالی عنہ. حضرت موسیٰ تھے, طاقتور پیغمبر تھے, ان کے دامن سے جو وابستہ ہوا طاقتور ہو گیا. ہمارے ہاتھ میں بھی دامن ہے غوث پاک کا. یہ جو ابھی ذکر سن رہے تھے نا, مزارات شہید کیے گئے, اللہ تعالیٰ ان ظالموں کو کافر کردار تک پہنچائے, لیکن ممکن ہے بہت سارے سوالات کے ساتھ یہ سوال بھی ذہن میں آئے, تم اولیاء کرام کی اتنی کرامات بیان کرتے ہو, جب ان کے اندر اتنی طاقت ہے, قوت ہے, پاور ہے, شوکت ہے, تو شہید کرنے والوں کو ختم کیوں نہیں کیا؟ جو بم پھینک رہے تھے چٹکی سے, ایک دعا کرتے سب کے سب ختم ہو جاتے. جو ان کے شرائن کو, جو ان کی قبروں کو, جو ان کے دری کو شہید کر رہا ہے, ایک منٹ میں ملیا میٹ ہو جاتے. میرے دوستو, یہ کرشمہ قدرت ہے, قیامت قریب ہے. یہ اولیاء کرام بغیر مشیت الہی کے کچھ کرتے ہی نہیں. جب تک اشارہ ہوتا نہیں کچھ کرتے نہیں. یہ اللہ کی مشیت میں راضی ہوتے ہیں, مگر ایسا ہرگز نہ سمجھا جائے کہ اگر یہ کچھ کرتے نہیں ہیں تو ان میں طاقت نہیں. نہیں, طاقت ہے, مگر یہ اللہ, مگر یہ رب کی مشیت کو دیکھتے ہیں. ان کے اندر تو طاقت ایسی ہوتی ہے, اگر یہ ایک نظر جلال ڈال دیں پورے ملک کے اندر تہلکہ مچا دیں, اگر یہ ایک نظر جلال ڈال دیں سامنے کھڑی ہوئی زندہ چیز کو مردہ کر دیں, ان میں طاقت ہوتی ہے, مگر یہ طاقت کا استعمال جب کرتے ہیں جب ادھر سے اشارہ ملتا ہے. ایسا نہیں, اگر یہ استعمال نہ کرے تو طاقت نہیں ہے. بغداد شریف کے اندر بھی بمباٹنگ کی گئی, بم گرائے گئے, غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑے جلالی ہیں. جب جلال میں آتے ہیں عجیب عجیب کرشمے دکھاتے ہیں. تقریر کر رہے تھے, تقریر کرتے کرتے کسی کے بولنے کی آواز آئی, کیونکہ تقریر کے دوران اگر کوئی بھی ادھر ادھر ہو, وہ بھی غوث پاک کا زمانہ, سب لوگ اس طرح سے سنتے تھے جیسے کہ ان کے سروں پہ کوئی پرند بیٹھا ہوا ہے. ایک ایک لفظ بڑے غور سے, کہیں یہ ہم سے چھوٹ نہ پائے. اب ایسے میں تقریر کے دوران کسی کے بولنے کی آواز آئی, غوث پاک کا ذہن اس کی طرف گیا, یہ درمیان میں بولنے کی آواز کیسی آ رہی ہے. اوپر نگاہ اٹھا کر کے دیکھا تو ایک چیل, کائٹ, ایگل چھوٹا موٹا, وہ اوپر اڑتا ہوا جا رہا ہے, بولتا ہوا جا رہا ہے. غوث اعظم جلال میں آ جاتے ہیں, فوراً نگاہ اٹھائی تو چیل کے ٹکڑے ٹکڑے ہو کر کے زمین پہ گر گئے. جب جلال ختم ہوا, جلال ختم ہو جانے کے بعد ان ٹکڑوں کے پاس آئے, اور آنے کے بعد ارشاد فرمایا قومی باذن اللہ, اللہ کے حکم سے اٹھ کھڑا ہو. وہ اٹھ کھڑی ہوئی, زندہ ہوئی, زندہ ہو کر کے اڑنے لگی.
لگی. غوث اعظم نے یہ کرامت دکھا کر کے یہ اظہار کر دیا, اے دنیا کے لوگوں, ہمارے رب نے ہم کو اپنی صفات جلال کا بھی مظہر بنایا ہے, صفات کمال کا بھی مظہر بنایا ہے. زندہ کرنا حقیقتاً رب کی شان ہے, مردہ کرنا حقیقتاً رب کی شان ہے, مگر رب جسے چاہے عطا فرمائے. کیا نا, اللہ کے حکم سے ہم مار بھی دیتے ہیں اور زندہ بھی کر دیتے ہیں, دونوں کام. احیاء موتا بھی ہے اور امات احیاء بھی ہے. زندوں کو مردہ کرنا, مردوں کو زندہ کرنا, کوئی غوث اعظم سے سیکھے. غوث اعظم رضی اللہ طاقتور ہے نا, طاقتور ہیں, پاورفل ہیں, اس لیے جو ان سے منسلک ہوگا وہ بھی طاقتور ہوگا. اس لیے بار بار کہتے ہیں مریدی لا تخف, میرے مرید ڈرنا نہیں, اللہ ربی, اللہ میرا رب ہے. عطانی رفعتن نلت المنالی, اللہ نے مجھے بڑی بلندیاں دی ہیں, میں نے اپنے مقاصد کو پا لیا ہے. یہ کون کہہ رہا ہے؟ ہر ایک کی بس کی بات نہیں ایسا کہنا. کسانی خلعتم بطراز عظم وتفدنی بتیجان الکمالی, یہ اتنی بڑی بولی مقام ناز ہی میں بولی جا سکتی ہے. وَأَطْلَعَنِي عَلَى سِرٍّ قَدِيمٍ وَقَلَّدَنِي وَأَعْطَانِي سُؤَالِي وَوَلَّعَنِي لَقْطَاتِ جَمْعًا فَحُكْمِي نَافِذٌ فِي كُلِّ حَالِي. کتنے کتنے بڑی عظیم دعوے ہو رہے ہیں. فَلَوْ أَلْقَيْتُ سِرِّي فِي بِحَارٍ لَصَارَ الْكُلُّ غَوْرًا فِي زَوَارِي وَلَوْ أَلْقَيْتُ سِرِّي فِي جِبَالٍ لَدُكَّتْ وَاخْتَفَتْ بَيْنَ الرِّمَالِ وَلَوْ أَلْقَيْتُ سِرِّي فَوْقَ نَارٍ لَخَمِدَتْ وَانْتَفَتْ مِنْ سِرِّ مَالِي وَلَوْ أَلْقَيْتُ سِرِّي فَوْقَ مَيْتٍ لَقَامَ بِقُدْرَةِ الْمَوْلَى تَعَالِي. کتنے عظیم عظیم دعوے ہو رہے ہیں. اگر میں اپنا راز مردے پہ ڈال دوں تو وہ کھڑا ہو جاتا ہے, اگر میں اپنا راز پہاڑوں پر ڈال دوں تو اس کے پارا پارا ہو جاتا ہے, ریزا ریزا ہو جائیں گے, اگر میں اپنا راز سمندروں کے اندر ڈال دوں تو سمندروں کا پانی تہہ کے اندر چلا جائے گا, اگر میں اپنا راز آگ کے اوپر ڈال دوں تو میرے راز کی وجہ سے وہ خاموش ہو جائے گی. کتنے کتنے بڑے دعوے, یہ اللہ کے حکم سے. غوث اعظم دستگیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پاور فل ہے نا, جو ان کے دامن سے لگے گا پاور فل ہو جائے گا. غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں, امام احمد رضا فاضل بریلوی علیہ رحمت و رضوان نے ایک جگہ ارشاد فرمایا, بڑے معتبر حوالے سے فرماتے ہیں, یہ بات مسلم ہے کہ جتنے خوارق عادات, جتنی کرامات غوث اعظم دستگیر کی ہیں, کسی بھی ولی کی طرف سے تواتر کے ساتھ سننے میں نہیں آئیں. جو مرتبہ غوث اعظم کو رب نے دیا ہے بے مثال ہے, کہو نا سبحان اللہ. جو مرتبہ غوث اعظم کو رب نے عطا فرمایا ہے وہ بے مثال ہے, ان کی شان عجب ہے, ان کی شان نرالی ہے, ان کی شان انوکھی ہے. ارشاد فرماتے ہیں, 25 سال تر عراق کے جنگلوں کے اندر رہا ہوں. ان کے قاضی فرماتے ہیں, میں نے خود اپنی نگاہوں سے دیکھا ہے کہ 40 سال تک شیخ عبد القادر جیلانی نے عشاء کے وضو سے فجر کی نماز ادا کی. وہ خود ارشاد فرماتے ہیں کہ جنگلوں کے اندر تنے تنہا تھا, ذرا مجاہدات دیکھیے گا, اتنے مجاہدات کر کے امت پہ احسان کیا ہے, دین کمزور ہوتا تھا تبھی رب نے ان کو محی الدین بنایا ہے. سبحان اللہ. محی الدین کے لیے ہمیں بار بار آپ کو آوازیں دینی پڑتی ہیں, آؤ محی الدین کا ذکر سن لو, آؤ غوث اعظم کے تذکرے میں شامل ہو جاؤ, آؤ جس نے تمہارے باپ داداؤں پہ رحم و کرم کیا ہے آؤ ان کی باتیں سن لو, آؤ جنہوں نے کچھ کہا ہے ان کی باتوں میں آ کر کے فیض حاصل کر لو. محی الدین اتنے اتنے مجاہدات کرتے ہیں, ان کے ذکر سننے کے لیے آپ کو آوازیں دی جاتی ہیں. ارے محسنوں کے احسانوں کو بھولنا نہیں چاہیے. میرے غوث کا انتہا, میرے غوث کا احسان میرے اوپر, میرے باپ داداؤں کے اوپر, آپ کے اوپر, آپ کے باپ داداؤں کے اوپر, آپ کے ملک کے اوپر, آپ کے سارے عالم اسلام کے اوپر ہے. تکبیر, نعرہ رسالت,
محسنوں کے احسان کو بھولنا نہیں چاہیے. غوث آدم بڑوں سے بڑے ہیں, غوث آدم پیروں کے پیر ہیں, غوث آدم میروں کے میر ہیں, غوث آدم غوث سمدانی ہیں, غوث آدم محبوب ربانی ہیں, غوث آدم شیخ عبد القادر جیلانی بڑوں کے بڑوں ہیں. ارے قطب ہو, ابدال ہو, نخبا ہو, نجبا ہو, سب تو ان کے قدموں میں بیٹھے نظر آتے ہیں. بیان کروں اپنے غوث آدم کی, سب نظر آتے ہیں ان کے قدموں میں. ذرا نگاہ اٹھا کے تو دیکھو, یہ قطب بیٹھا ہے, یہ غوث بیٹھے ہیں, یہ غوث الاغواث بیٹھے ہیں, یہ نقبا ہیں, یہ نجبا ہیں, مگر میرے غوث منبر پہ بیٹھ کے سب کے سامنے تقریر کرتا ہے اور سب گردن جھکا کے سن رہے ہیں. کیا شان ہے میرے غوث آدم کی, کیا شان ہے میرے غوث آدم کی. جب وہ عظیم ہے تو ان کا مرید بھی تو عظیم ہوگا نا. فرماتے ہیں میں نے 3 سال تک جنگلوں کے اندر ایک دفعہ یوں ہی نکالا, 3 سال تک یوں ہی گھومتا رہا, نہ کوئی مجھے جانتا تھا نہ میں کسی کو پہچانتا تھا. اتنے ہی میں غوث آدم فرماتے, اتنے ہی میں ایک دن حضرت خضر میرے پاس آئے اور مجھ سے وعدہ لیا اور کہا کہ جو آپ وعدہ کیجیے جو میں کہوں گا وہ کرو گے. کہا میں نے وعدہ کر لیا, جو آپ کہیں گے وہ میں کروں گا. اب مجھے کیا معلوم تھا کہ وہ کیا وعدہ لینے والے ہیں. کہا یہی بیٹھے رہنا جب تک میں نہ آ جاؤں. سننا ہے نا, یہی کہتے رہنا جب تک میں نہ آ جاؤں. فرماتے یہ کہہ کر کے تو چلے گئے. ایک دن گزرا, 2 دن, 10-20 دن, 1 مہینہ, 2 مہینے, 3 مہینے, 4 مہینے, 1 سال کے بعد واپس آئے اور میں جہاں بیٹھا تھا وہی بیٹھا رہا. دیکھو تو رب سے زندہ رکھے اسے کون مارے. کھانا پینا کیا ہے, وہاں جنگل ہے مگر ان کو روحانی غذا ملتی ہے. یہ روحانی غذا کہاں سے ملتی ہے, یہ تو وہ جانے جو دیتا ہے یا وہ جانے جو لیتا ہے. اس کا تعلق اس کھانے پینے سے نہیں ہے. ہم لوگ 4 دن نہ کھائیں عجیب حالت ہو جائے, یہ لوگ سالوں سال نہیں کھاتے پھر بھی ان کے چہرے پہ رونق رہتی ہے. یہ غذا ہی کچھ اور ہوتی ہے. یہ غذا ذکر اللہ سے ملتی ہے, یہ غذا تلاوت قرآن مجید سے ملتی ہے. تلاوت قرآن مجید سے ملتی ہے, ذکر اللہ سے ملتی ہے, اور جس کو ملتی ہے وہی اس کا مزہ اچھی طرح سے جانتا ہے. حضرت شاہ مدار علیہ رحمت و رضوان, ان کے کپڑے کے اوپر جو بھی کپڑا پہنتے تھے وہ کئی سال گزر گئے انہوں نے چینج ہی نہیں کیا, تبدیل نہیں کیا, اور سفید کپڑا پہنتے تھے. کئی لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, یہ 5 دن اگر نہ چینج کریں تو لوگ کہیں گے آپ کپڑے چینج نہیں کرتے ہو. سفید کپڑے پہننا سنت, وہ سفید کپڑے پہنتے تھے اور سالوں سے ایک ہی پہنتے تھے اور کبھی چینج ہی نہیں کیا. لوگوں کے سامنے ہمیشہ رہتے تھے, کچھ کھاتے ہی نہیں تھے. لوگوں نے کہا حضرت ہماری سمجھ میں نہیں آتا ہے, آپ کے کپڑے کبھی گندے ہی نہیں ہوتے, سفید کے سفید ویسے کے ویسے ہی رہتے ہیں, اور آپ کھاتے بھی نہیں اور ہم سے زیادہ طاقتور ہیں. یہ کہاں سے ملتی ہے آپ کو غذا؟ فرمایا کہ یہ غذا مجھے قرآن سے ملتی ہے. دیکھا نہیں کہ قرآن کے اندر ذکر فرمایا, قرآن جو ہے نا ظاہر اور باطن رکھتا ہے. ظاہر کو تم پڑھتے ہو, باطن میں ہم جاتے ہیں. یہ باطن میں جب اندر, یہ باطن میں, یہ اس کا باطن جب ہمارے باطن میں جاتا ہے نا تو ایسی غذا ملتی ہے کہ ظاہری کھانے سے بے نیاز کر دیتی ہے. اور تو میرے کپڑوں کے اوپر تعجب کرتا ہے کہ میرے کپڑے گندے کیوں نہیں ہوتے. مجھے بتا کہ وہ بغلا سفید رہتا ہے, انگلش میں کیا کہتے ہیں, سوان, وہ بڑا ہوتا, سوان بڑا ہوتا ہے اس سے چھوٹا, بغلے کی بات کر رہا ہوں. کہو وہ سفید, وہ پانی کے اندر رہتا ہے, سفید ہوتا ہے نا, تو نے کبھی دیکھا ہے کہ اس کے پروں کے اوپر کبھی کچھ گندگی لگی ہو؟ کہا نہیں, وہ سفید کا سفید ہی رہتا ہے. وہ کہا کہ جو اللہ ایک بغلے کو بغیر پروں کی چینجنگ کے ساتھ سفید رکھ سکتا ہے, کیا وہ اس بندے کو نہیں رکھ سکتا؟ ان کی غذا ہی کچھ اور ہوتی ہے. ایک سال گزر گیا, ایک سال گزر جانے کے بعد پھر وہ آتے ہیں, فرماتے ہیں شاید ذہن میں یہ خیال پیدا ہو اب یہ کہیں گے عبد القادر جا اٹھ کے چلا جا, مگر نہیں آئے. تو آنے کے بعد یہ کہا یہیں بیٹھے رہنا جب تک میں نہ آ جاؤں.
فرمایا ایک سال اور گزر گیا اور جب واپس آئے ایک سال کے بعد تو میں وہی بیٹھا ہوا تھا. اور جب آئے تو ابھی بھی کچھ نہیں کہا, بولیے جب تک میں نہ آ جاؤں یہاں سے ہٹنا نہیں. یہ کہہ کر کے حضرت خضر چلے گئے. اس کے بعد ایک سال کے بعد آئے اور مجھے وہیں دیکھا جہاں بٹھا کے رہے تھے. ایسے ایسے مجاہدات کرنے والا غوث اعظم, اگر وہ یہ کہے تو سمجھ میں آتا ہے نا, اگر میرے مرید کا پردہ مشرق میں کھل جائے تو میں مغرب میں رہ کر کے اس کا پردہ بند کر سکتا ہوں. وہ فرمائے کہ لوگوں مجھ سے ہلگنا نہیں, جو مجھ سے ٹکرائے گا چور چور ہو جائے گا. کبھی جب عالم جلال میں آتے تھے نا, عالم جلال میں آنے کے بعد فتوح الغیب شریف ہے, فتوح الغیب شریف کی شرح ہے, حضرت شیخ عبدالحق محدث دہلوی نے فرمائی, اس کا صفحہ 208 کے اوپر. شیخ عبدالحق محدث دہلوی علیہ رحمۃ الزوال ارشاد فرماتے ہیں, ایک دفعہ غوث اعظم گیلانی قدس سرہ النورانی نے عالم جلال میں ارشاد فرمایا, ما انا ربانی, دیکھیے گا یہ مقام فخر ہے, فرمایا ما انا ربانی الا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم وليس لأحد علی منۃ بعد اللہ ورسولہ جل جلالہ وصلی اللہ تعالی علیہ وسلم. فرمایا لوگو, مجھے صرف اللہ کے رسول نے پالا ہے. ایسے بات کبھی بھی سبحان اللہ نہیں کہو گے. فرماتے ہیں مجھے صرف اللہ کے رسول نے پالا ہے. فرمایا اللہ اور اللہ کے رسول کے بعد کسی کا احسان مجھ پہ نہیں, کسی کا احسان مجھ پر نہیں. یہ عالم ناز میں آپ نے ارشاد فرمایا, ورنہ تو احسان والدہ کا بھی مانتے تھے, احسان والد کا بھی مانتے تھے, پیر و مرشد کا بھی, اپنے بزرگوں کا اور بڑوں کا بھی. لیکن ہاں اگر کوئی کہے تو پھر اس کو دوسرے انداز سے بھی کہہ سکتے ہو, صحیح ہے ہر ماں کا احسان ہوتا ہے بچوں کے اوپر, ہر باپ کا احسان ہوتا ہے بچوں کے اوپر, اور اتنا بڑا کہ تم زندگی بھر ماں باپ کی خدمت کرتے رہو مگر ماں باپ کے حق کی ادائیگی نہیں کر سکتے. غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی پیٹ کے اندر تشریف فرمائے, والدہ ماجدہ کی عمر شریف 60 سال تقریباً, ابھی کچھ مہینے باقی رہ گئے. ایک دستک دینے والا ڈور پر آتا ہے, دستک دی, کچھ بھیک مانگنے کے لیے آیا تھا. یہ سیدوں کا گھرانہ ہے, امام حسن امام حسین کی اولاد ہیں, والدہ ماجدہ حضرت ام الخیر ہیں, بیٹی کس کی ہیں, حضرت عبداللہ سومعی کی, جو اپنے زمانے کے ولی کامل ہیں. غوث اعظم کے نانا بھی بے مثال, غوث اعظم کی نانی بھی بے مثال, غوث اعظم کی والدہ بھی بے مثال, غوث اعظم کے والد بھی بے مثال. ارے جب یہ بے مثال سے ملتا ہے نا تبھی غوث اعظم پیدا ہوتے ہیں. ابو صالح جنگی دوست علیہ رحمت و رضوان, والد گرامی, ان کا وصال ہو چکا ہے, اب سادات کا گھرانہ ہے, ان کے در کے اوپر کسی نے بھیک مانگنے کو دستک دی ہے. یہ سیدوں کا گھرانہ کسی کو یوں ہی واپس تو پھیرتا ہی نہیں, حالانکہ اکیلی ہے, پردے سے رہنے والی ہے, با پردہ ہے, کسی کو اپنا چہرہ غیر محرم کو کبھی نہیں دکھایا. ارے غیر محرم کی تو بات دور کی رہی, ان کو چہرہ دکھانا تو الگ رہا, ان کی آوازیں تک نہیں سنی ہیں. اسی لیے تو حضرت صالح ابو صالح جنگی دوست علیہ رحمت و رضوان سے حضرت عبداللہ سومعی رضی اللہ تعالیٰ نے نکاح کرنے سے پہلے یہ ارشاد فرمایا تھا, ایسے سے نکاح کرنا ہے, ایسے سے نکاح کرنا ہے جو آنکھ کی اندھی ہے, ایسے سے
سے نکاح کرنا ہے جو کان سے بہری ہے، ایسے سے نکاح کرنا ہے جو ہاتھوں سے لنجی ہے، ایسے سے نکاح کرنا ہے جو ہاتھوں سے لنجی ہے، جو پاؤں سے لولی ہے۔ اس وقت انہوں نے اقرار کر لیا، بالکل درست ہے۔ جب شادی کے بعد، نکاح کے بعد کمرے خاص میں گئے، ایک حسین جمیل شہزادی کو دیکھا، واپس چلے آئے کہ حضرت نے تو کہا یہ تھا آنکھوں سے اندھی ہے، کانوں سے بہری ہے، ہاتھوں سے لنجی ہے، پاؤں سے لولی ہے، یہ تو صحیح سالم ہے، میں کسی اور کے کمرے میں چلا آیا۔ فرمایا میں غلط کمرے میں آ گیا۔ عبداللہ سامعی نے فرمایا نہیں، جو میں نے کہا تھا وہ بھی صحیح، اور جس کمرے میں گیا تھا وہ بھی صحیح ہے۔ کہا حضرت وہ تو اندھی نہیں سہاکا ہے، وہ تو بہری نہیں بالکل صحیح ہے، وہ تو لنجی نہیں ہاتھ پاؤں سالم ہے، وہ تو لولی نہیں پاؤں بالکل درست ہے۔ تو اندھی کیوں کہا، لولی کیوں کہا، لنجی کیوں کہا، بہری کیوں کہا، وہ تو صحیح سالم۔ فرمایا اندھی اس لیے کہا تھا کہ اس کی نظر کبھی غیر محرم پہ نہیں پڑی، لولی اس لیے کہا تھا کہ اس کا قدم کبھی غلط راہ پہ نہیں چلا ہے، لنجی اس لیے کہا تھا اس کے ہاتھ نے کبھی کوئی گناہ نہیں کیا تھا، اور بہری اس لیے کہا تھا اس نے کبھی غیر محرم کی آواز نہیں سنی ہے۔ ایسی ماں ملی ہے غوث پاک کو، ہماری مائیں بہنیں بھی تو سنتی ہوں گی نا، ایسی پاکیزہ جب ہوتی ہے نا ماں تو اس کے پیٹ سے غوث آدم پیدا ہوتا ہے۔ سبحان اللہ، اس پاکیزگی کی نصیحتیں کہ ہم کو حاصل نہیں کرنی چاہیے؟ اکیلی بند ہے، دروازے پہ دستک ہوتی ہے، کوئی اور نہیں، خود کھول لے گئی بھیک دینے کے لیے۔ فقیر بدباطن تھا، سرشتہ خراب انسان تھا، نیت نیک نہیں خراب تھی۔ جب اسے یہ احساس ہوا کہ گھر میں اکیلی عورت ہے، دروازہ کھول کر کے اندر جانا چاہا، کچھ بدتمیزی کرنی چاہی ہوگی۔ کتنا بدبخت انسان ہے کہ شہزادی رسول پہ دست درازی کرتا ہے۔ حضرت غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی والدہ ماجدہ حیران ہے، پریشان ہے، کس کو بلائیں، کوئی اور بھی نہیں ہے۔ اتنے ہی میں دیکھا کہ کونے کے اندر سے ایک شیر ببر نکل کر کے آیا، اور شیر ببر نکل کر کے آنے کے بعد اس فقیر کا کام تمام کر دیا۔ اب پیدا تو ہو گئے، پیدا ہونے کے بعد کچھ عمر بھی ہو گئی، کچھ عمر ہو جانے کے بعد کبھی کبھی والدہ کہہ دیتی ہے نا، بیٹے میرا بھی تو احسان ہے نا تیرے اوپر۔ ایک دن ماں نے یہی کہہ دیا، بیٹے میں ماں ہوں، میرا بھی تو احسان ہے تیرے اوپر۔ کہا ہاں صحیح ماں، صحیح ہے، آپ کا احسان ہم پر ہے، مگر ہمارا احسان آپ بھول گئیں۔ کہا بیٹے چھوٹی سی عمر میں تو نے کون سا ہمارے اوپر احسان کر دیا؟ کہا ماں یاد نہیں، وہ جو فقیر آیا تھا بدنیتی کے ساتھ آپ پہ دست درازی کرنا چاہتا تھا، وہ کونے سے شیر نکل کے کون آیا تھا؟ وہ کوئی اور نہیں، عبد القادر تھا، حفاظت کے لیے رب نے مجھے بھیجا تھا۔ وہ پیٹ میں ہے مگر ماں کی حفاظت کر رہا ہے۔ سبحان اللہ، طاقتور ہے، سبحان اللہ، طاقتور ہے۔ ظاہر بات ہے مریدین بھی طاقتور ہوں گے، ہے نا، فخر ہے ان کے مریدوں کو۔ یہ حضرت شیخ ان کے مرید ہیں، تفسونج کے اندر گئے ہوئے ہیں۔ عبد الرحمن تفسونجی علیہ رحمۃ الرضوان نے کھڑے ہو کے تقریر شروع کی، اپنے زمانے کے غوث ہیں یہ بھی، بہت بڑے ہیں، مگر عراق سے دور ہیں، بغداد سے دور ہیں۔ ان کا مرید ان کی مجلس میں بیٹھا ہوا، اب مریدوں کی بات سنیے، گئے تو شیخ کی ہوگا نا، مرید کتنے بڑے، مرید اس لیے بڑے اس لیے ہیں کہ دامن مضبوطی سے دوسروں کا پکڑا ہے، مضبوط کا پکڑا ہے نا، مضبوط کا۔ تقریر میں بیٹھے ہوئے ہیں، انہوں نے دعویٰ کیا تقریر میں، اپنے زمانے کے ولی کامل نے فرمایا کہ میں اس زمانے کے اولیاء کرام کے درمیان اس طرح سے ہوں، ایک پرندے کا نام لیا جیسے کہ وہ پرندہ سب سے اچھا ہوتا ہے۔ سارے مریدین نے اپنی گردنیں جھکا دی، جو شیخ کہہ رہا ہے بالکل صحیح ہے، مگر جو غوث اعظم کے مرید تھے نا، یہ دیکھو، یک درگیر محکم بھی گیر، ایک در پکڑ لے، مضبوطی سے پکڑ لے، پکڑ لینے کے بعد ادھر ادھر مت جھانک، ایسا نہیں کہ اس کا بھی پکڑ لوں، اس کا بھی پکڑ لوں۔ ابھی یہ چل پڑا ہے ٹی وی پہ بیٹھ کر کے اعلان ہوتا ہے، تم مرید ہو تب بھی طالب ہو جاؤ، نہ ہو تو ہم سے ہو جاؤ۔ ارے بھائی درست ہے، میں
کہ میرا بیان دوسری طرف چلا جائے گا, اس کو یہیں پر رہنے دیتا ہوں. لیکن نہیں, غوثی اعظم دستگیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مرید وہاں پر بیٹھا ہوا ہے, وہ مضبوطی سے تھامے ہوئے ہیں ایک کو. ان سے یہ برداشت نہیں ہوا کہ میرے پیر موجود ہوں, ان کی موجودگی میں اتنا بڑا دعویٰ کریں. کھڑے ہو گئے, بھری مجلس میں کھڑے ہو گئے اور کہا, حضرت میں آپ سے کشتی لڑنا چاہتا ہوں. اللہ کتنا بڑا دعویٰ کرتے ہیں, میں آپ سے کشتی لڑنا چاہتا ہوں. اب سارے مریدین شیخ کے موجودگی میں, مریدین ہزاروں موجود ہوں اور کوئی شیخ کو برا کہے, مرید کو اچھا لگے گا؟ گلا نوچنے کی سوچیں گے فوراً. یہ سب کے سامنے کھڑے ہو گئے, آپ سے کشتی لڑنا چاہتا ہوں. وہ کچھ نہیں بولے, کپڑے پھاڑ ڈالے, سینہ دکھایا, میں آپ سے کشتی لڑنا چاہتا ہوں. وہ اوپر کھڑے ہوئے کچھ نہیں بولتے, حالانکہ ڈانٹنا چاہیے تھا. بدتمیز, آداب کا خیال نہیں کرتا, ہم سے اس طرح سے الجھتا ہے, جانتا نہیں کہ ہم کون ہیں. ہماری نگاہ جلال پڑے تو ختم ہو سکتا ہے, بھسم کر دیا جائے گا تجھ کو, کچھ نہیں. خاموش ہیں اور بڑی پیاس سے کہا, بیٹا جو اپنا کپڑا اتارا ہے اسے پہن لو. یہ بتاؤ تمہارے پیر کون ہے؟ تو کہا, میرے پیر شیخ عبد القادر جیلانی ہے, بغداد کے رہنے والے. کہا, بیٹا اپنا کپڑا پہن لو. کہا, نہیں, جب ایک دبنگ, جب ایک سچا چاہنے والا, جب ایک اپنے پیر و مرشد کا سچا عاشق, جب اپنے بدن سے کپڑا اتار دیتا ہے تو اتارے ہوئے کو نہیں پہنتا. تو کہا, پھر کسی طرح سے پہنو. اب دوسرے شور شہر میں بیٹھے ہوئے ہیں, وہیں سے آواز لگاتے ہیں. ان کا گھر کہاں ہے؟ بغداد کے اندر. بغداد کے اندر ان کی بیوی رہتی, بیوی کا نام فاطمہ ہے. وہیں دوسرے شہر سے کھڑے ہو کر کے کہتے ہیں, فاطمہ میرا کپڑا دو. بغداد میں رہ کر کے فاطمہ سن رہی ہیں, وہیں سے انہوں نے کپڑا بڑھایا, انہوں نے کپڑا لیا. دیکھو یہ غوث پاک کا مرید ہے, ایک شہر سے دوسرے شہر سے کپڑا منگوا رہا. ابھی سائنس اتنی آگے بڑھ گئی ہے, مگر کیا ایسا ہو سکتا ہے کہ آپ انڈیا سے کہیں, حضرت جناب والا میرا کرتا وہاں رہ گیا بھیج دو, اور وہاں سے وہ ہاتھ بڑھائے اور آپ کو دے دے؟ نہیں, سائنس اتنی آگے نکل جانے کے بعد بھی میرے غوث پاک کے مرید کے قدموں تک نہیں پہنچی. وہ ان کے اندر اتنی طاقت تھی, وہیں سے آواز لگائی, کپڑا دو. اس نے دیا, اس کو پہنا, پوچھا کون ہو, کس کے مرید ہو, بتایا. لمبا واقعہ ہے, مگر دیکھو مرید طاقتور کیوں ہوا؟ اس لیے کہ پیر طاقتور ہے. سبحان اللہ. اور تھوڑا سا, کیونکہ اپنی اختتام کی طرف بات جا رہی ہے. ماشاءاللہ. یہ تو پڑھے لکھے تھے, میں آپ کو بتاؤں بغیر پڑھے لکھے کی بات. یہ جو واقعہ میں نے بتایا, پڑھے لکھے انسان سے سلجھے سلجھائے مشہور, مگر ایک وہ جس نے کبھی کچھ نہ پڑھا ہو. اور یہ واقعہ بیان تو بہت سارے لوگوں نے کیا ہے, مگر جو لوگ اعتراضات کرتے ہیں نا, اور عظمت رسالت کے منکرین ہیں, ان کے بڑے حضرت نے بھی اس کو بیان کیا ہے. کیا اس کو, اور کو تو بیان کرے نہ کرے, مگر اسے بیان کیا ہے اور مانا ہے کہ ہاں ایسا ہوا. یہ کون کہہ رہا ہے؟ جو نہیں مانتے ہیں نا, وہ بھی اسے مان رہے ہیں. سبحان اللہ. وہ کہتے ہیں غوث اعظم کے کپڑوں کو دھونے والا, جس کو دھوبی کہتے. دھوبی, کپڑوں کا دھونے والا. جب اس کا انتقال ہوا تو بعد میں کسی صالح دوست نے خواب میں دیکھا اور کہا کہ بھائی تو زیادہ نمازی روزگار نہیں تھا, پڑھتا تھا ہاں, لیکن عبادات اور ریاضات اس طرح سے نہیں کرتا تھا. جب تو قبر میں گیا تو تیرے ساتھ کیا ہوا؟ کہنے لگا, میرے ساتھ میرے سامنے فرشتے آئے, منکر نکیر, اپنے اسی ڈراؤنی شکل میں, وہی لمبے لمبے دانت, لمبے لمبے بال, ڈراؤنی شکل تھی. اور میرے پاس آ کے کہنے لگے, من ربوں کا, میں نے تو کہہ دیا میں تو غوث اعظم کا دھوبی ہوں. اس نے مجھ سے پوچھا, من ربوں کا, تمہارا رب کون ہے؟ میں نے کہا میں غوث اعظم کا دھوبی ہوں. اس نے کہا, وما دینوں کا؟ میں نے کہا میں غوث اعظم کا دھوبی ہوں. اس کے بعد اس نے کہا, وما تقول فی حق حاضر رجل؟ میں نے کہا میں غوث اعظم کا دھوبی ہوں.
جب وہ تین دفعہ انہوں نے سوال کیے اور میں نے یہ جواب دیا تو وہ چلے گئے کہ جا امن و سکون سے رہ, اس لیے کہ تو اس کا نام لے رہا ہے کہ جس کے ڈنکے آسمانوں پہ بجائے جاتے ہیں, نام اس کا لے رہا ہے جس کے ڈنکے آسمانوں پہ بجائے جاتے ہیں. کہا میں تو اپنے پیر کا نام لینے کی وجہ ہی سے بخشا رہا. سبحان اللہ, یہ اس کے اندر خود اتنی بڑی صلاحیت نہ تھی مگر دامن مضبوطی سے پکڑا تھا. آؤ, یہ تو انسانوں کی بات تھی, ایک ایسی بات بھی بتا دوں جو انسان ہی نہیں ہے مگر رہتا ہے غوث پاک کے یہاں. حضرت شیخ احمد جام پیر علیہ رحمت و رضوان اپنے زمانے کے بہت بڑے بزرگ ہیں, اتنے بڑے بزرگ ہیں کہ شیر کے اوپر سواری کرتے ہیں, جہاں بھی جاتے ہیں شیر ساتھ میں ہوتا ہے اور جانے سے پہلے انفارمیشن دے دیتے ہیں کہ میں آنے والا ہوں, تمہارے یہاں دعوت ہے, پہلے ہی سے میرے شیر کے لیے گائے کی تیاری رکھنا. جب بغداد شریف آنے کا ارادہ ہوا تو یہاں پر بھی خبر پہنچوا دی شیخ عبد القادر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کہ میں آ رہا ہوں, شیر میری سواری ہے, جب آئے تو گائے کی تیاری رکھنا. آپ خاموش ہو گئے اور آنے کا دن بھی قریب ہو گیا. مریدین نے کہا حضرت وہ آنے والے ہیں اور گائے کی کوئی تیاری نہیں. آپ نے کوئی جواب نہیں دیا. جب شیخ احمد جام پیر رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ تشریف لائے, شیر باہر رہ گیا, آپ اندر تشریف لے آئے. شاید انتظار تھا کہ گائے آئے گی, گائے آنے کے بعد وہ شیر کا خوراک بنے گی, مگر ایسا کچھ نہیں ہوا. وہ دبلا پتلا کتا جو غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہاں پر رہتا تھا, غوث اعظم جو کھایا کرتے تھے وہ ہڈیاں بچی ہوئی وہ کھایا کرتا تھا, غوث اعظم اپنا جو تھوک کر کے ڈال دیا کرتے تھے وہ کتے کے پیٹ میں جایا کرتا تھا. تھا دیکھنے میں دبلا پتلا, تھا دیکھنے میں نحیف و ناتواں, مگر غوث اعظم کے دروازے کا تھا نا, غوث اعظم کے دروازے کا تھا. غوث پاک نے فوراً ہی اشارہ کیا, کتا سمجھ گیا اتنی عقل تھی کہ اشارہ کہاں ہو رہا ہے. غوث اعظم نے اشارہ کیا, غوث اعظم کے در کا پلا ہوا کتا شیخ احمد جام پیر رحمت اللہ تعالی علیہ, وہ بھی ہمارے سردار ہیں, مگر ان کے شیر کے پاس چلا گیا. اب دونوں کا مقابلہ ہوا. دنیا کی آنکھوں نے کہیں یہ دیکھا ہے کہ شیر سے کتے کا مقابلہ ہو؟ ارے شیر ایک پنجہ مارے کتا ختم, مگر شیر بھی شاید سوچتا ہوگا آج یہ کون سے کتے سے پالا پڑا ہے کہ اس کی طاقت میری طاقت پہ غالب آ رہی ہے. اسے نہیں معلوم تھا کہ یہ کتا غوث اعظم کے دروازے کی ہڈی کھانے والا ہے. تھوڑی دیر کے بعد کیا ہوا, دونوں میں کشتی ہوئی اور غوث اعظم کے کتے نے شیر کو مار دیا. اس لیے امام اہل سنت نے ارشاد فرمایا, کیا دبے جس پہ حمایت کا ہو پنجا تیرا, شیر کو خطرے میں یعنی دل میں اہمیت میں شیر کو خطرے میں لاتا نہیں کتا تیرا. غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ جن کے گھر میں آیا ہوا چور بھی ولی بن کے جائے, کیونکہ جس کے یہاں جو ہوتا ہے وہی دیتا ہے. یہ میری آخری باتیں, اس کے بعد اذان ہوگی اور جو پروگرام ہوتا ہے وہ. غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے یہاں چور آیا, کچھ نہیں پایا, آخر میں ولایت لے کے گیا نا, یوں جا رہا تھا کہ ہمارے یہاں ولایت ہے تو ولایت ہی لے کے چلی جا, چلا جاؤ, چلا گیا. یہ کتاب ہے الروز الفائز, بہت سارے اس میں واقعات ہیں. ابھی مراکش گئے تھے تو بہت ساری کتابیں کچھ لے کر کے آئے. اس کتاب کو میں نے دیکھا تو مجھے لگا کہ اگر پورے سفر میں صرف یہی کتاب مجھے مل گئی ہوتی تو اللہ کا شکر ادا کرتا, لیکن اور کتابیں بھی لے کر کے آئے ہیں اور سب کام بہت ہی اچھی. 810 ہجری کے یہ وصال فرمودہ ہیں حضرت علامہ شیخ مصری مکی علی رحمت و رضوان, بڑی عقیدت سے بزرگوں کے واقعات لکھے ہیں اور بہت ہی, کیونکہ 400-500 سال پرانے ہیں, اس زمانے کی آنکھوں دے کے حالات لکھے ہیں. صرف ایک واقعہ اسی ضمن میں پیش کرتا ہوں اور اس کے بعد پھر غوث اعظم کے اس بات کی طرف آتا ہوں. فرماتے ہیں اسی طرح سے دخل لسن الرابیہ العدویہ, ہماری مائیں بہنیں بھی سن رہی ہیں, ایسا نہیں ہے کہ مائیں بہنیں کچھ کرنا چاہیں تو کچھ نہ کر سکیں. دیکھو عورتوں میں حضرت رابعہ بسریا جیسی گزری ہے, جو رات و رات کھڑے ہو کر کے خدا کی عبادت کرتی ہے, رات و رات عورت تھی وہ بھی, مردوں سے آگے نکل گئی, کیا بات, اس طرح سے عبادت کرتی تھی کہ زخمی بھی ہو جایا کرتی پتہ نہیں چلتا.
نماز تہجد سے فارغ ہوئی, فارغ ہونے کے بعد حضرت مالک جب ملنے کے لیے آئے تو فرمایا مالک ذرا قریب تو آؤ, دیکھو تو میری آنکھ میں کچھ کھٹکتا ہے. جب قریب آیا حضرت مالک رضی اللہ تعالیٰ نے تو فرمایا محترمہ آپ کی آنکھ تو ختم ہو چکی ہے, آپ کہہ رہے ہیں کچھ کھٹکتا ہے, آپ کی آنکھ تو ختم ہو چکی ہے. کہا کیسے؟ کہ اس میں تو ایک بہت بڑا کانٹا لگا ہوا ہے, آنکھ ضائع ہو گئی تقریباً. فرمایا اے مالک یہ میری آنکھ میں یہ کانٹا میری نماز کی حالت میں لگا ہے, اور قسم رب کائنات کی نماز کی حالت میں اگر میرے ہاتھ ایک ہاتھ کے اوپر جنت کو اور ایک ہاتھ کے اوپر دوزخ کو بھی رکھ دیا جائے نا تو راویہ کو پتہ نہیں چلے گا. یہ وہ راویہ بصریہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کہ جن کے اوپر بزرگوں کو فخر تھا. ایک چور آیا ان کے گھر میں تھا ہی کیا جو لے کر کے جاتا. فنظر فی البیت یمینا و شمالا, دہنی بائیں طرف دیکھا کچھ نہیں ملا. فلم یجد غیر ابریق, ایک لوٹا رکھا ہوا تھا وضو کرنے کا, صرف وہی تھا اور کچھ بھی نہیں. فلم ہم بالخروج فقالت لا, جب اس نے نکلنے کا ارادہ کیا کہ یہاں تو کچھ نہیں ملا بھائی, خالی ہاتھ جائے چلو. جب کچھ نہیں ملا تو فلم ہم بالخروج, جب باہر نکلنے کا ارادہ کیا, فقالت لہو تو اس سے فرمایا یا ہذا, اگر تو واقعی میں کچھ چاہنے والوں اور لینے والوں میں سے ہے, فلا تخرج بلا شئین, تو بغیر کسی چیز کے لیے ہوئے مت نکل. اگر تو واقعی میں چاہتا ہے کہ جہاں جاتا ہے لے کے آتا ہے تو کچھ لے لے بعد میں جان. فقال انی لم اجد شیئا, کہا میرے پاس مجھے یہاں کچھ ملا ہی نہیں تو میں لے کر کے کیا جاؤں. فقالت لہو یا مسکین, کہا کہ اے مسکین تبدا بحاضر ابریق, کہا یہ جو لوٹا رکھا ہے نا اس سے وضو کر, اس سے وضو کر, میری بات مان, اس سے وضو کر. وادخل الی ھذا المحدث, اور یہ جہاں پر نماز پڑھنے کی جگہ ہے نا یہاں پر داخل ہو جا. وصلی رکعتین, اور وہاں جا کر کے دو رکعت نماز پڑھ. فانک لا تخرج الا بشیء ففعل ما امرته به, کہا کہ جب تو ایسا کر لے گا تو کچھ نہ کچھ لے کے ہی جائے گا. وہ تو چور تھا نا, اس کو تو کچھ نہ کچھ چاہیے. اسے لگا مجھے لگتا ہے کہ شاید کوئی عظیم خزانہ ملنے والا ہے, دو رکعت نماز پڑھ لینے کے بعد عظیم خزانہ ملنے والا ہے. اس نے کہا کوئی بات نہیں, آپ کہتی ہیں کہ کچھ نہ کچھ ملے گا تو ضرور, اس میں کیا رکھتا ہے, دو چار منٹ وضو کرنے میں لگیں گے, دو چار منٹ دو رکعت نماز پڑھنے میں لگیں گے, اور اس کے بعد عظیم خزانہ ہاتھ آتا ہے تو اس میں کیا میرا جاتا ہے. کھڑا ہو گیا, دو رکعت نماز پڑھی. ففعل ما امرته به, جیسا آپ نے فرمایا تھا ویسا ہی کیا. فلما قام يصلي رفعت رابعه طرفها الى السماء, جب وہ کھڑا ہو کر کے نماز پڑھنے لگا ادھر حضرت رابعہ بصریہ نے اپنی نگاہوں کو آسمان کی طرف اٹھایا. وقال سیدی ومولائی, اور رو رو کر کے کہنے لگی اے میرے رب, اے میرے آقا, اے میرے مولا, ھذا قد اتى الی, یہ میرے پاس آیا تھا, یہ میرے گھر میں آیا تھا کچھ لینے کے نہیں آیا تھا. ولم یجد عندی شیئا, میرے پاس تو اس کو کچھ نہیں ملا. وقد اوقفتہ ببابک, اب میں نے اس کو تیرے دروازے پہ کھڑا کر دیا ہے, اب میں نے اس کو تیرے دروازے پہ کھڑا کر دیا ہے. فلا تحرمہ من فضلک وثوابک, اے میرے اللہ میرے گھر سے تو اسے کچھ نہیں ملا مگر اپنے در سے اسے محروم مت کرنا. فلما فرغ من صلاۃ رکعتین, جب دو رکعت نماز پڑھ کے فارغ ہوا, لذت لہو العبادت, تو دو رکعت میں اسے لذت عبادت مل گئی, عبادت کی چاشنی ملی, عبادت کا مزہ ملا. اس لیے تو دعا کرتے ہیں اے میرے اللہ ہم کو عبادت کی لذت دے. یہ عبادت کی لذت جسے مل جاتی ہے نا وہ رات و رات نماز پڑھتا ہے مگر پتہ نہیں چلتا. اس نے دو رکعت نماز پڑھی, دو رکعت نماز پڑھ لینے کے بعد اسے عبادت کی لذت ملی. فلما برحا یصلی الی آخر لیل, اب وہ سلام پھیرتا ہی نہیں ہے, سلام پھیرتا ہے پھر نیت باندھ دیتا ہے, سلام پھیرتا ہے پھر نیت باندھ دیتا ہے. دو رکعت کے لیے کہا تھا مگر وہ تو رات بھر نماز پڑھتا رہا. فلما کان وقت سحر, جب سحر کا وقت آیا, جب صبح ہوئی, دخلت علیہ رابعہ العدویہ,
تو حضرت رابعہ بنت بسریہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے پاس داخل ہوں، فوجدته ساجدا، دیکھا کہ وہ تو سجدے میں پڑا ہے، وہو یقوم فی عنایت لنفسہ، اور وہ زور زور سے اپنی طرف خطاب کر کے کہہ رہا ہے، اذ ما قال لی ربی ام استحییت فعصینی، جب اس سے میرے رب نے یہ کہا کیا تجھے شرم نہیں آئی جب تو میرا گناہ کر رہا تھا، تو وتخفي الذنب من قلبي وبالعصيان تأتيني، تو پوری مخلوق سے جو گناہ چھپا لیا کرتا تھا مگر میرے سامنے گناہ لے کے آتا تھا، گناہ گار ایسی ہوتے ہیں نا، اسے پتہ نہ چل جائے چلو کچھ پی لیتے ہیں، اسے پتہ نہ چل جائے چلو تم کھا لیتے ہیں، باپ کو پتہ نہ چلے کہ بیٹا ایسا کرتا ہے، باپ کو پتہ نہ چلے بیٹا ایسا کرتا ہے، مول صاحب کو معلوم نہ ہو جائے بیٹا ایسا کرتا ہے، کہیں حضرت کو معلوم نہ ہو جائے کہ اس کے مرید ایسا کرتے ہیں، پیر صاحب سے چھپاؤ، ماں باپ سے چھپاؤ، دوسرے یاروں سے چھپاؤ، مول صاحب سے چھپاؤ، کبھی کبھی مسجد میں آ جایا کرو تاکہ تمہارے اس گناہ کے پر پردہ بھی پڑ جایا کرے۔ ارے میرے دوست، اپنی ماں سے، اپنے باپ سے، اپنے استاد سے، کسی بھی مول صاحب سے، اپنے پیر و مرشد سے چھپانے والے، کیا تو تھوڑی دیر کے لیے اتنا بھول جاتا ہے؟ تو کائنات سے چھپا سکتا ہے مگر اپنے رب سے کیسے چھپائے گا؟ وہ تو جانتا ہے نا تو کالی کوٹری میں کیا کر رہا ہے، تو گاڑی کے اندر بیٹھ کے کیا کر رہا ہے، تو یاری دوستی کے ساتھ کیا کر رہا ہے، کوئی جانے نہ جانے، وہ تو جانتا ہے نا۔ اس نے یہی رو رو کر کے کہا، اے وہ کہنے لگا اپنی طرف سے خطاب کرتے ہوئے، تو گناہوں کو چھپاتا رہا مخلوق سے اور میرے پاس گناہ لے کر کے آیا کرتا تھا، پھر خود ہی کہنے لگا تو کیا جواب دے گا اپنے رب کو اگر اس نے کل بروز حشر تیرے اوپر خطاب کیا؟ فقالت له، تو حضرت بسریہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس سے کہا، حبیبی کیف کانت لیلتک، اے میرے پسندیدہ، تو نماز پڑھتا ہے نا میرا پسندیدہ، مجھے بتا تیری رات کیسے گزری؟ فقال بخیر، وقفت بین یدیہ بذل وفقر فجبر کسری وقبل عذری، کہا خیریت سے گزری، میں اللہ کے دروازے پہ کھڑا ہوا ذلت و رسوائی لے کر کے، اللہ نے میری ذلت و رسوائی کو دور کر دیا، وغفر لی ذنوب، اور میرے گناہوں کو بخش دیا، وبلغ لی المطلوب، میرے مجھ کو میرے مقصد تک پہنچا دیا۔ ثم خرج حائماً علی وجهی، اس کے بعد پھر اپنے چہرے کو چھپاتا ہوا واپس چلا گیا۔ فرفعت رابعہ طرفها الی السماء، رابعہ بسریہ نے دوبارہ اپنی نگاہوں کو آسمان کی طرف اٹھایا، وقالت، اور بولی، سیدی و مولائی، اب یہ دوسری دعا بھی سنیے گا، جب وہ چلا گیا نا تو دوبارہ ایک تو پہلے اٹھایا تھا نگاہ کو آسمان کی طرف، یہ آسمان کی طرف نگاہ اس لیے اٹھائی جاتی ہے کہ خصوصی رحمتیں وہاں ہیں، اور یہ اٹھانا کوئی غلط نہیں بلکہ خصوصی رحمتوں کو طلب کرنے کے لیے ہوتا ہے۔ اپنی نگاہوں کو آسمان کی طرف اٹھایا، وقال سیدی و مولائی، اور رو کر کے عرض کیا، اے میرے اللہ، اے میرے آقا، اے میرے مولا، ھذا وقف ببابک ساعتا فقبلته، یہ بندہ جو رات میرے یہاں آیا تھا اسے کچھ نہیں ملا تھا مگر تو نے اسے دے دیا، یہ تھوڑی دیر کے لیے تیری بارگاہ میں کھڑا ہوا تو تو نے اسے قبول کر لیا۔ وَأَنَا مُنذُ عَرَفْتُكَ بَيْنَ يَدَيْكَ أَتَرَى قَبِلْتَنِي، مگر اے میرے اللہ، جب سے میں نے تجھے پہچانا ہے، جب سے میں نے تجھے پہچانا ہے، میں تیری عبادت کر رہی ہوں، تیری بارگاہ میں کھڑی رہتی ہوں، تیرے دروازے پہ کھڑی رہتی ہوں، کیا تو نے مجھے بھی قبول کیا ہے؟ فَنُودِيَتْ فِي سِرِّهَا، تو ندا دی گئی جن کو ان کے دل نے بتایا کہ ہاں رب کی طرف سے یہ کہا گیا ہے، یا رابعہ من اجلک قبلناہ وبسبیلک قربناہ۔ رابعہ کیا سمجھتی ہے صرف اسی کی وجہ سے، صرف اس کی خاطر ہم نے ایسا کیا؟ نہیں، فرمایا اس کی بخشش بھی ہم نے تیری وجہ سے کی، اس کو قبول بھی ہم نے تیری وجہ سے کیا ہے۔ یہ اللہ کے نیک ترین بندے ہوتے ہیں، کسی کو قبول رب کرتا ہے وہ بھی ان کی وجہ سے۔ دیکھو غوث پاک کی بارگاہ میں آیا، چور آیا تھا، ولی بن کے تھا۔ میرے دوستو، مجھے بار بار فرمایا نا کہ اے مرید مت کر، اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی ارشاد فرماتے ہیں، اللہ کا قرب وہ حاصل کر ہی نہیں سکتا جو نماز چھوڑتا ہو، اللہ کا تقرب وہ حاصل کر ہی نہیں سکتا جو فواحشات و منکرات کے اندر رہتا ہو۔ اٹھا کے دیکھو فتوح الغیب، اٹھا کے دیکھو دوسری کتابیں،
غوث اعظم دستگیر رضی اللہ تعالیٰ کی الفتح الربانی وغیرہ کیسی کیسی نصیحتیں کرتے ہیں اپنے مریدین کو، اپنے چاہنے والوں کو، ایسا کرو ایسا کرو ایسا کرو ایسا کرو. آپ ان نصیحتوں میں سے صرف ایک ہی نصیحت پہ عمل کر لینا تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمارا یہ پروگرام غوث پاک کی بارگاہ میں قبول ہوا. اور وہ یہ کہ ہم غوث پاک کے چاہنے والے ہیں اور وہ چاہتے ہیں کہ ہم کوئی نماز نہ چھوڑیں. ہم عہد کرتے ہیں کہ اے غوث پاک، آپ کی خوشی اس میں ہے، آپ کی نہیں رسول کی خوشی اس میں ہے، صرف رسول کی نہیں اللہ کی خوشی اس میں ہے کہ کوئی بھی بندہ مومن نماز نہ چھوڑے. اگر آپ یہ عہد کر لیتے ہیں سمجھو آپ کا یہ بیٹھنا غوث پاک کی بارگاہ میں قبول ہو گیا. آؤ بیٹھا کرو، بزرگوں کی حالات سنا کرو، اور جب بزرگوں کے نام پہ بلایا جائے نا تو بغیر ہمارے کہے ہوئے پہلے ہی سے آ جایا کرو. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو سب کو نیک توفیق عطا فرمائے، ہمارے بھائیوں کو، بزرگوں کو، ہماری ماں کو، بہنوں کو، سب کو ان کا سچا عاشق زار بنائے اور ان کے فیض سے ہم سب کو فیض یاب فرمائے. آمین. واخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. پہلے اذان ہوتی ہے.